वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। बाप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने ईरान के सदर के साथ दो तरफा ताल्लुकात और मुश्तरका दिलचस्पी के उमूर पर टेलीफोनिक बातचीत की है। साहिब सुमो अमीर आज तुर्की के दौरे पर जा रहे हैं, जहां वो कतर तुर्की स्ट्रेटेजिक कमेटी के छठे सेशन के इजलास की क़यादत करेंगे। वज़ारती कौंसिल ने मालियाती साल 2021 के बजट की मंजूरी दे दी है। और कतर और अक़वाम मुत्तहिदा के दरमियान एक मुआहदे पर दस्तखत किए गए हैं, जिसकी रूह से दहशतगर्दी की रोकथाम में पार्लिमानी शराकत के लिए दोहा में एक दफ्तर कायम किया जाएगा। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने ईरान के सदर डॉक्टर हसन रूहानी के साथ टेलीफोन पर बातचीत की है, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के ज़राए, बिलखुसूस हाल में ईरान के शहर अस्फहान में तिजारती और इक़्तिसादी ताउन की मुश्तरका कतरी ईरानी कमेटी के 7वें सेशन के इजलास के नताइज पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों लीडरों ने दीगर इलाकाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर भी गुफ्तशनीद की। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी आज जुमेरात को तुर्की के दौरे पर दारुल हुकूमत अंकारा पहुंच रहे हैं, जहां वो सदर रजब तैयब एर्दोगान के साथ मुश्तरका तौर पर कतर तुर्की स्ट्रेटेजिक कमेटी के छठे इजलास की सदारत करेंगे। इजलास के दौरान मुख्तलिफ शोबों में दोनों मुल्कों के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकत को मुस्तहकम करने के वसाइल और मुतअद्दिद इलाकाई और आलमी उमूर पर गौर ख़ौज़ किया जाएगा। इस मौके पर दोनों ममालिक कई मुआहिदों और मुफाहमत की याददाश्तों MOUs पर दस्तखत करेंगे। तुर्की में कतर के सफीर जनाब सालिम बिन मुबारक अल शाफी ने दोनों मुल्कों के माबैन कायम गहरे ताल्लुकात को सराहते हुए कहा है कि इजलास के मौके पर कई अहम मुआहिदों पर दस्तखत किए जाएंगे। वहीं दोहा में तुर्की के सफीर डॉक्टर मोहम्मद मुस्तफ़ा कोक्सो ने रेडियो कतर के साथ खुसूसी बातचीत में कहा है कि कतर तुर्की मुश्तरका आला कमेटी दो तरफा ताल्लुकात को वुसअत दे रही है और ये ताल्लुकात सियासी मरहले को अबूर करके मईशत और सरमायाकारी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। तुर्की के दारुल हुकूमत अंकारा में आज होने वाले इस इजलास के जरिए दोनों मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात मजीद बुलंदियों और इस्तेहकाम की तरफ गामजन हैं। वज़ारती कौंसिल ने वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सानी की सदारत में मालियाती साल 2021 के लिए बजट की मंजूरी दे दी है और मंजूरी के कानून और बजट में शामिल अहम अबवाब को शूरा कौंसिल को भेजने की भी मंजूरी दे दी है। इस साल बजट को इन बुनियादों पर तैयार किया गया है। नंबर 1, तमाम सेक्टर्स के प्रोग्रामों और प्रोजेक्ट्स का जायजा लेने के बाद सन 2021 ta 2023 मालियाती सतह का तयन और दरमियानी मुद्दत की मनसूबाबंदी। तमाम स्ट्रेटेजिक मंसूबों, बिलखुसूस फुटबॉल वर्ल्ड कप से जुड़े प्रोजेक्ट्स और सेहत व तालीम के सेक्टर्स में जारी मंसूबों को मुकम्मल करने के लिए माली वसाइल का तयन। नंबर 3, शहरियों के नए इलाकों और मौजूदा इलाकों के बुनियादी ढांचे को तरक्की देने के लिए माली वसाइल की फराहमी। रियासत कतर की नुमाइंदगी करते हुए शूरा कौंसिल और अक़वाम मुत्तहिदा की नुमाइंदगी करते हुए UNO दफ्तर बराए इंसदादे दहशतगर्दी ने दहशतगर्दी की रोकथाम में पार्लिमानी शराकत की खातिर एक दफ्तर कायम करने के लिए मुआहदे पर दस्तखत कर दिए हैं, जिसकी रूह से ये दफ्तर कतर में खोला जाएगा और इसकी सरगर्मियों में दुनिया के तमाम मुल्कों की पार्लिमान शामिल होंगी। मुआहदे पर शूरा कौंसिल के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल महमूद और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के सेक्रेटरी और अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर बराए इंसदादे दहशतगर्दी के सरबराह जनाब व्लादिमीर फोनकोफ ने दस्तखत किए।
اس موقع پر اقوام متحدہ میں قطر کی مستقل مندوب سفیر شیخہ عالیہ بنت احمد بن سیف آل ثانی بھی موجود تھیں۔ یہ تقریب ویڈیو کانفرنسنگ ٹیکنالوجی کے ذریعے منعقد کی گئی۔ شورا کونسل کے اسپیکر جناب احمد بن عبداللہ المحمود نے اس موقع کو تاریخی موقع قرار دیتے ہوئے کہا کہ دوحہ میں اس دفتر کا قیام عالمی برادری کے لیے واضح پیغام ہے کہ قطر دہشت گردی کی روک تھام کے لیے اس کی تمام انیشیٹوز میں صحیح راستے پر آگے بڑھ رہا ہے اور اس کا کریڈٹ ملک کی دانشمندانہ قیادت کو جاتا ہے۔ قطر نے اسلامی تعاون تنظیم کی مستقل کمیٹی برائے اقتصادی اور تجارتی تعاون کومیس کے 36ویں وزارتی اجلاس میں شرکت کی۔ یہ اجلاس ترکی کے صدر جناب رجب طیب اردوغان کی صدارت میں ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے منعقد کیا گیا، جس میں خطے کے وزرائے معیشت، تجارت اور سرمایہ کاری نے شرکت کی۔ اجلاس میں وزیر تجارت و صنعت جناب علی بن احمد الکواری نے قطر کی نمائندگی کی۔ اجلاس کے دوران کومیس کی اسٹریٹجی پر عمل درآمد کے متعلق رپورٹ کے اعلان، کورونا وبا کے اقتصادی اثرات پر غور و خوض کیا گیا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ وزیر مملکت برائے امور توانائی انجینئر سعد بن شرید الکعبی نے پانی کے متعلق عرب وزارتی اجلاس میں شرکت کی۔ یہ اجلاس ویڈیو کانفرنسنگ ٹیکنالوجی کے ذریعے بلایا گیا۔ قطر کے کوسٹ گارڈ نے قطری پانیوں کے اندر روزمرہ کے اپنے گشت کے دوران بحرین کی 2 کشتیوں کو روکا جو بغیر کسی پیشگی اطلاع کے فشت دیبل کے شمال مغربی علاقے میں اندر تک آ گئی تھیں۔ قطری کوسٹ گارڈ کے ہیڈ کوارٹر نے بحرین کے متعلقہ ادارے سے رابطہ قائم کر کے وضاحت چاہی، لیکن فوری طور پر یہ رابطہ نہ ہو سکا۔ اسی دوران بحرین کی کشتی کے کیپٹن نے اعلان کیا کہ اس کا رابطہ اپنے دفتر سے فنی خرابی کے باعث نہیں ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے واپسی کا راستہ نہیں مل سکا۔ بحرینی کیپٹن نے قطری کوسٹ گارڈ سے گزارش کی کہ ان کو اور ان کے عملے کو واپس بحرین کے پانیوں میں جانے کی اجازت دے دی جائے، جس کے بعد بحرین کے متعلقہ ادارے سے دوبارہ رابطہ کیا گیا اور ان کشتیوں کو واپس جانے کی اجازت دے دی گئی۔ قابل ذکر ہے کہ بحرین کی یہ فوجی کشتیاں بالکل اس علاقے کے سامنے تھیں جہاں فوجی مشقوں کا اعلان کیا گیا تھا۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ کل 25 نومبر کو ملک میں کورونا کے 209 نئے کیس رجسٹر کیے گئے، جبکہ مزید 252 کنفرمڈ پیشنٹس ریکور ہو گئے ہیں، اور اس طرح اس وبا سے شفا یاب ہونے والوں کی مجموعی تعداد 1,34,950 ہو گئی ہے۔ ان اعداد و شمار سے اندازہ ہوتا ہے کہ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو کنٹرول کرنے کے لیے قطر کی قومی پالیسی نہ صرف کامیاب رہی ہے بلکہ اس بیماری سے ہونے والی اموات کی شرح بھی یہاں دنیا میں کم ترین ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر صدارتی الیکشن کی شفافیت پر شکوک ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ قریب رہنے والی تمام ریاستوں میں بڑے فرق سے جیت چکے ہیں۔ دوسری جانب نومنتخب صدر جو بائیڈن کی ٹیم نے کہا ہے کہ جنرل سروسز کے ادارے کی منظوری کے بعد سے اقتدار کی منتقلی کی کارروائیوں میں کافی پیش رفت ہوئی ہے اور آئندہ چند ہفتوں کے دوران نئے صدر کی انتظامیہ کے بڑے عہدوں کے لیے ناموں کا اعلان کر دیا جائے گا۔ دریں اثنا نومنتخب صدر جو بائیڈن نے امریکی شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ احتیاط برتیں اور کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے تمام ضروری احتیاطی تدابیر پر عمل کریں۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے ایران کے صدر کے ساتھ دو طرفہ تعلقات اور مشترکہ دلچسپی کے امور پر ٹیلی فونک بات چیت کی ہے۔
صاحب سمو امیر آج ترکی کے دورے پر جا رہے ہیں، جہاں وہ قطر ترکی اسٹریٹجک کمیٹی کے 6 سیشن کے اجلاس کی مشترکہ صدارت کریں گے۔ وزارتی کونسل نے مالیاتی سال 2021 کے بجٹ کی منظوری دے دی ہے، اور قطر اور اقوام متحدہ کے درمیان ایک معاہدے پر دستخط کیے گئے ہیں، جس کی روح سے دہشت گردی کی روک تھام میں پارلیمانی شرکت کے لیے دوحہ میں ایک دفتر قائم کیا جائے گا۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا دوسرا نیوز بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی سلمان المومن نے۔